حسرتي دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے حسرتی دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے ارے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے جس پہ ہو جا ارے میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے بھائی اشارہ کر رہے ہیں دوبارہ سماعت فرمائیں جس پہ خوجا غلاموں پہ کرم دیکھا ہے